बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। क़यामत ख़ुद बताएगी कि आना क्यों ज़रूरी था। दोस्तों, ये वीडियो मैं रात के इस पहर इंतहाई भारी दिल के साथ आपके सामने पेश कर रहा हूँ और मैं आपके सामने कुछ अहम तरीन और बड़ी ख़बरें रखना चाहता था कि क्यों इमरान खान से बार बार मुक़्तदर हलकों की जानिब से रवाबित किए जा रहे हैं और कौन सी ऐसी बात है कि जिस बात पर इमरान खान डट गए हैं और साफ इनकार कर दिया है। लेकिन काफ़ी देर तक मैं सोचता रहा और फिर मैंने ये सोचा कि शायद आज के दिन की, आज की रात की सबसे बड़ी ख़बर यही है और सबसे बड़ी ख़बर इस 10 माह की बच्ची की वो तस्वीर है जिन्होंने इस वक्त पूरे पाकिस्तान में आग लगा दी है। सोशल मीडिया के ऊपर 10 माह की इस बच्ची की तस्वीर जो हैं वो वायरल हैं और ये 10 माह की बच्ची वो है जो कि शहबाज गिल के ड्राइवर की बच्ची है, जिसको उसकी वालदा के साथ जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया। और ये वीडियो मैं इस नीयत के सामने आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि शायद इस वीडियो करने के बाद और आपकी जानिब से ये वीडियो सुनने के बाद हमारी जानिब से कुछ ना कुछ फ़र्ज़, कुछ ना कुछ कर्ज़ अदा हो जाए। दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि रात के इस पहर जब मैं ये वीडियो आपके सामने कर रहा हूँ तो मुझे इस बच्ची की चीखें सुनाई दे रही हैं और इस बच्ची की चीखों में मुझे क्या आवाज़ आ रही है, मैं तो कम से कम ये सुन रहा हूँ उस बच्ची की चीखों के अंदर कि बाजवा अंकल, बंदयाल अंकल, प्लीज़ मुझे बचा लें। और 10 साला बच्ची की इन चीखों से आसमान कांप रहा है। हज़रत अली का फरमान है कि कुफ्र का निज़ाम तो चल सकता है लेकिन जुल्म का और नाइंसाफ़ी का हरगिज़ नहीं। लेकिन कितनी अजीब बात है कि बच्ची की चीखें रात गे जारी हैं। ये मासूम बच्ची आज की रात हवालात में गुजारेगी, लेकिन मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो कितनी पुरसकून नींद सो रहे हैं। कुछ इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि फ़वाद चौधरी की जानिब से जब ये तस्वीर ट्वीट की गई तो फ़वाद चौधरी की जानिब से ये लिखा गया, फ़वाद चौधरी ने एक बात की और वो बात इस शेर की सूरत थी, बल्कि फ़वाद चौधरी ने रीट्वीट किया जो शेर मैंने आपके सामने रखा कि क़यामत ख़ुद बताएगी कि आना क्यों ज़रूरी था। और मरियम नवाज़ ने जैसा कि हमेशा से उनका वतीरा रहा, इस तस्वीर के ऊपर कुछ नोटिस लेकर कुछ नाम नहाद इक़दामात भी उठाने की कोशिश की, जिस पर फ़वाद चौधरी ने कहा कि आप बराह रास्त वज़रा को अहकामात जारी करती हैं, क्या हम बादशाहत के निज़ाम में हैं? आपकी वज़ीर और मजिस्ट्रेट दोनों को जेल में डाला जाना चाहिए। दोनों में मुकाबला है कि कौन ज़्यादा बेशरम और बेहया है। और कुछ लोगों ने यह भी लिखा कि जज साहब प्लीज़ इंतहाई माज़रत के साथ ज़रा सोचिए, आज एक 10 माह की बच्ची अपनी माँ के साथ जेल में रात गुजारेगी। बच्ची तो है ही मासूम लेकिन माँ भी है बेकसूर। ज़रा सोचिए बच्ची की माँ क्या सोच रही होगी कि कितनी बेशर्मों की हुकूमत है। और फिर जनाब किसी ने लिखा कि 10 माह की बच्ची ये आज रात सुलाहों के पीछे गुजारेगी। कुफ्र का निज़ाम चल सकता है मगर जुल्म का निज़ाम हरगिज़ नहीं। इरशाद आरिफ साहब ने ट्वीट किया कि इस्लामाबाद की अदालत में 10 माह की बच्ची की चीखें सुनकर फरमाने रसूल याद आया। फरमाया, मैं नमाज को तूल देना चाहता हूँ मगर किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर मुख्तसर कर देता हूँ। नमाज में मशगूल बच्चे की माँ को तकलीफ़ ना हो। मासूम बच्चों की चीखें सुनकर मगर अदालत, रियासत, हुकूमत किसी का दिल ना पसीजा। सफाकियत की इंतहा। क्या आज रात पाकिस्तान की अदालतें नहीं खुल सकती थीं? क्या आज रात पाकिस्तान के किसी बड़े की जानिब से 100 मोटो नोटिस नहीं लिया जा सकता था? लेकिन क्या करें कि पाकिस्तान की तारीख़ की यंगेस्ट पॉलिटिकल प्रिजनर ऑफ पाकिस्तान, जी बिल्कुल, जिसका नाम आपके सामने लेते हुए बार बार मुझे तकलीफ़ हो रही है। इस बच्ची का कसूर सिर्फ इतना है कि इसकी माँ मरियम नवाज़ नहीं, जो एक सज़ा याफ्ता मुजरिम है, उसका बाप नवाज़ शरीफ नहीं, जो एक सज़ा याफ्ता होने के बावजूद झूठ बोलकर मुल्क से बाहर गया और उसके बाद जनाब आला अदालत के तहरीरी हुक्मनामे की खिलाफ वर्जी करता रहा और इसके बावजूद वो तो रिहा है। लेकिन ये जो मासूम बच्ची है ये आज रात हवालात के अंदर गुजारेगी। शहबाज गिल का ड्राइवर फ़रार हो गया तो पुलिस ने उसकी बीवी और उसकी बेटी को उठा लिया। सवाल यह है कि नवाज शरीफ 3 साल से फ़रार है लेकिन आज तक उसके ज़मानती भाई या बेटी को क्यों नहीं उठाया गया? पाकिस्तान के अंदर ताकतवर के लिए अलग और कमज़ोर के लिए अलग कानून है। इस वक्त पूरे सोशल मीडिया के ऊपर इस बच्ची के लिए एक ट्रेंड चलाया जा रहा है कि रिलीज़ बेबी गर्ल, और इस हवाले से लोग बढ़ चढ़ कर इस ट्रेंड में हिस्सा ले रहे हैं। आपसे भी दरख्वास्त है कि इस वीडियो को लोगों के साथ शेयर करें, वायरल करें, इसके ऊपर कमेंट करें और ख़ास तौर पर इस बच्ची को रिलीज़ करने के हवाले से ट्रेंड का हिस्सा बने। और इस 10 माह की बच्ची की ज़मानत मंजूर नहीं हुई क्योंकि इसका खामद पुलिस के सामने पेश नहीं हुआ। अरबों रुपए लूट के खा जाने वाली
بی بی مریم روز بھاشن دے رہی ہے، یہ بچی رات جیل میں اپنی ماں کے ساتھ رہے گی، چیف جسٹس مجسٹریٹ کو طلب کریں اور پوچھیں کہ اس نے کس کے کہنے پر اس کی جو ضمانت ہے وہ مسترد کی۔ سوال تو بنتا ہے، سوال بار بار آپ کے سامنے رکھا جائے گا کہ آخرکار پاکستان کی عدالتوں سے نواز شریف اور شہباز شریف اور مریم نواز اور حمزہ شہباز کو تو بار بار ریلیف مل جاتا ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ اس 10 ماہ کی بچی کو ریلیف نہیں مل سکا؟ اور پھر میں یہ بھاری دل کے ساتھ کہوں گا کہ یہ 10 ماہ کی بچی آج کی رات سلاخوں کے پیچھے گزارے گی۔ اور سوشل میڈیا کے اوپر مزید کیا کہا جا رہا ہے، شہباز گل کے ڈرائیور کی اہلیہ کا بھائی میڈیا سے بات کرتے ہوئے رو پڑا، اور رات اس کے گھر جو کچھ ہوتا رہا، اس نے جب ساری داستان سنائی تو دل جو ہے وہ خون کے آنسو رویا کہ کس طرح سے رات گئے ان کے گھر چھاپے مارے جاتے رہے۔ بات کرتے ہیں بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے، جو کہ انسانی حقوق کے چیمپئن بنتے ہیں۔ ایک تصویر ان کی بھی سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے اس تصویر کے اندر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ آصف زرداری کی پیشی، آصف زرداری جیل کے اندر ہیں، مریم نواز جیل میں ان سے ملنے کے لیے پہنچتی ہیں تو انہوں نے انگلی سے لگایا ہوا ہے بلاول بھٹو کو اور اس کے ساتھ ساتھ بختاور کو۔ لیکن یہ تصاویر بلاول کو جھنجھوڑنے کے لیے شاید کافی ثابت نہیں ہوئی، اور بلاول کس طرح سے پرسکون کی نیند سو گئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ نام نہاد رہنما جو کہ انسانی حقوق کے حوالے سے بات کرتے ہیں، یہ بے نظیر کی یہ تصویر بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ کس طرح سے بے نظیر اس تصویر میں بلاول اور بختاور کو لے کر گھوم رہی ہیں۔ لیکن کیا یہ سوچا جا سکتا تھا کہ اس بچے کی حکومت جب آئے گی تو اس بچے بلاول بھٹو کی حکومت کے اندر ایک 10 ماہ کی بچی کو انصاف نہیں ملے گا؟ سینیٹر مشتاق احمد خان جماعت اسلامی کے، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا، کہا انہوں نے کہ یہ بالکل غیر اخلاقی، غیر انسانی ہے، جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے ان کو شرم آنی چاہیے۔ کسی ایک فرد کے جرم میں دوسرے کو پکڑنا اور پھر معصوم بچوں تک کو قید کرنا جنگل کا قانون ہے۔ کیا اس حکومت میں کوئی ایک بھی صاحب عقل و دانش نہیں؟ آخرکار ہمارے سیاستدان سیکھتے کیوں نہیں؟ یہ گول دائرے کے چکر سے کب نکلیں گے؟ کیا یہ کہا جائے کہ ریاست ایک 10 ماہ کی بچی سے ڈر گئی ہے؟ کیا یہ کہا جائے کہ پاکستان کے ریاستی ادارے ایک 10 ماہ کی بچی سے ڈر گئے ہیں کہ یہ 10 ماہ کی بچی اگر جیل سے نکل جائے گی تو کیا ہو جائے گا پاکستانی ریاست کو؟ کیا پاکستانی ریاست اس بچی کی رہائی برداشت نہیں کر سکے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ دوستو، معاملہ کچھ یوں ہے کہ کبھی کبھی دل کے اندر یہ سوال بھی آتا ہے، آپ بھی پوچھتے رہتے ہیں اور میں بھی آپ کے سامنے یہ معاملہ اٹھا رہا ہوں۔ کچھ دوست ہمیں ان باکس کر کے بھی پوچھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو کہ صوبہ خیبر پختونخوا کے اندر ہے، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو کہ صوبہ پنجاب کے اندر ہے، کیا وجہ ہے کہ 25 مئی سے لے کر آج کے دن تک جتنے مظالم اس وفاقی حکومت کی جانب سے اٹھائے جاتے رہے، گرائے جاتے رہے، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہوں، عام عوام ہوں، خواتین ہوں، بچے ہوں، بوڑھے ہوں، بزرگ ہوں، کیا وجہ ہے کہ ان کے جو ذمہ داران ہیں ان کو ابھی تک کٹہرے میں نہیں لایا گیا؟ اور پاکستان تحریک انصاف کے جو صوبائی وزراء ہیں ان کی جانب سے صرف یہی بیانات سامنے آتے ہیں کہ اگر وہ ان مجرموں کو کیفر کردار تک نہ پہنچا سکے تو وہ اپنا عہدہ چھوڑ دیں گے۔ کیا وہ اتنے ہی کمزور ہیں؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتوں سے یہ سوال نہیں بنتا کہ کیا ان کے صوبوں کے اندر وہ لوگ نواز لیگ کے رہنما نام نہاد جن کے اوپر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے پرچے ہیں، جنہوں نے لوگوں کے گھروں کی چار دیواری کا تقدس جو ہے وہ پامال کیا، چادر چار دیواری کا، ان کے اوپر کیسز ہوئے، FIR ہوئیں، کیا ان کے خلاف اقدامات نہیں اٹھائے جا سکتے؟ کیا صرف اور صرف 12 SHOs کو معطل کر کے اپنا فرض ادا کر دیا گیا ہے؟ کیا رانا ثناء اللہ اور عطا تاڑ جیسے ان مجرموں کو کہ جنہوں نے دن دہاڑے پاکستان کا آئین اور قانون توڑا، کیا ان کے لیے پاکستان کی جیلیں کمزور ثابت ہوتی ہیں؟ کیا ان کے اوپر کیسز چلا کر انہیں جیلوں کے اندر نہیں ڈالا جا سکتا؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ عمران خان آج لاہور کے دورے پر پہنچ رہے ہیں۔ پرویز الہی جو کہ مسلم لیگ کاف کے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے حمایت یافتہ وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے ووٹوں سے منتخب ہوئے۔ عمران خان ان سے ملاقات کریں گے اور یقینی طور پر اس معاملے کے اوپر بھی ان سے بات کی جائے گی کہ کیا ہوا ان معاملات کا جن کے اوپر ہم نے پاکستان کے عوام کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ وعدہ کیا تھا۔ رانا ثناء اللہ فرار ہوئے، بھاگے، کس منہ سے وہ خبریں چلوا رہے ہیں کہ وہ اپنی فیملی کے ہمراہ عمرہ کرنے کے لیے گئے ہیں؟ کس منہ سے وہ عمرہ ادا کریں گے؟ کس شکل سے وہ عمرہ ادا کریں گے کہ جب ان کی ناک کے نیچے اسلام آباد پولیس خواتین کو اور 10 سال کی بچی کو بھی نہیں چھوڑ رہی، اور صرف یہ کہاں کا جنگل کا قانون ہے کہ عوام کو خوفزدہ کرنے کے لیے 10 ماہ کی معصوم بچی کو بھی جیل کے اندر ڈال دیا گیا۔
بھاری دل کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اللہ نے کے بعد.